बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज से एक सिलसिला शुरू करते हैं पीएसटी और जेएसटी। सिंध प्रोविंस में एजुकेशन डिपार्टमेंट में एसटीएस के जरिए ये टेस्ट बहुत जल्द मुतवक्के हैं, तो बहुत सारे दोस्त ये रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज इसकी तैयारी करवा दीजिएगा। तो इस सिलसिले में एसटीएस वालों ने पहले 2 सैंपल पेपर्स अपलोड किए हैं, इशू की हैं, उनको हल करेंगे और उसके बाद बहुत सारे पेपर्स भी हल करेंगे हम, और एक बुक है उसको भी कंप्लीट करेंगे। और सिंध के जो गवर्नमेंट स्कूल्स के बुक्स हैं वो तमाम मेरे पास है, उसको भी उनके एक्सरसाइज को भी मैं हल करके अपलोड करूंगा। और आप दोस्तों में से जिसको गवर्नमेंट स्कूल के बुक्स चाहिए तो मुझे कमेंट्स कर दें, मैं उसको लिंक सेट कर दूंगा, वहां से वो डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियोस को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। दूसरी बात, जिन दोस्तों को वीडियोस की लिंक नोटिफिकेशन नहीं जाती तो वो मुझे व्हाट्सएप कर दें, मैं उसको फेसबुक का एक लिंक सेंड कर दूंगा, वहां पर तमाम वीडियोस आपको मिलती रहेगी। और मेरा व्हाट्सएप नंबर है 034665670708। तो देखिए, एसटीएस वाले ने पहला पेपर जो इशू किया है वो है पीएसटी के लिए है। आज इसको शुरू करते हैं और इस पेपर को 3-4 पार्ट्स में हम हल करेंगे, क्योंकि आपको इसमें हेल्पिंग मटेरियल्स भी मैं आपको देता जाऊंगा। तो ये पेपर है इसकी। दोस्तों, एक बात और माजरत के साथ बताता चलूं, चूंकि सिंधी मेरा जुबान नहीं है तो सिंधी वाले पोर्शन को मैं स्किप करूंगा, उसको मैं हल नहीं कर सकूंगा। ये पेपर कंपोजिशन है, इसको आपने रीड करना है, खुद रीड करना है कि कहां से कितने क्वेश्चंस आते हैं। जिस तरह पार्ट 1 लिखा मदर टंग सिंधी उर्दू, तो यहां पर चॉइस है, जो लोग सिंधी बोल सकते हैं तो वो सिंधी वाला पोर्शन हल करें, और जो लोग सिंधी नहीं बोल सकते, उर्दू स्पीकर है, तो वो उर्दू वाला पार्ट हल करे। हम उर्दू पार्ट को शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इसके 15 क्वेश्चन होंगे, 15 मार्क्स होंगे उर्दू में। तो उर्दू के लिए दोस्तों ग्रामर का पढ़ना इंतहाई जरूरी है, लाजिमी याद रखें, ग्रामर का पढ़ना जरूरी है। पार्ट 2 होगी सोशल स्टडीज, करंट अफेयर, जनरल नॉलेज, इस्लामियात वगैरह वगैरह, उसके भी 15 क्वेश्चंस होंगे। और 3rd पार्ट जो है इंग्लिश का पार्ट है, जो आई थिंक मोस्ट इम्पोर्टेंट है, और वो पार्ट उसके क्वेश्चन होंगे 20 क्वेश्चंस उसके होंगे। और इस तरह मैथमेटिक पोर्शन के 25 क्वेश्चंस होंगे। मैथमेटिक पोर्शन के 25 क्वेश्चंस हैं। ये बताते चलो दोस्तों, केपीके में रिसेंटली एनटीएस के एग्जाम हो रहे हैं। एनटीएस के लिए मैंने एक सीरीज शुरू किया, उसमें मैथमेटिक्स के जितने भी क्वेश्चन मैंने दिए हैं वो क्वेश्चन आपके लिए भी इंतहाई अहम है। उस सीरीज को आप भी वॉच करें इसी मकसद के लिए, क्योंकि पूरा पाकिस्तान में सारे क्वेश्चन मैथमेटिक्स के क्वेश्चन हर जगह एक जैसे होते हैं। और इस तरह जनरल साइंस का पोर्शन भी मैं अपने चैनल्स पर बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, लेकिन इस दफा स्पेशली जो सिंध के बुक्स है ना, उनके एमसीक्यूज भी अपलोड करता जाऊंगा। तो जितने चैनल्स पर जितने वीडियो मेरे ऑलरेडी पड़े हैं उसको आप वॉच करते जाएं, मैं मजीद अपलोड करता जाऊंगा। तो देखिए, पहले आप शुरू करते हैं उर्दू पार्ट का। पहले ये इंग्लिश सिंधी का है, तो हम चलते हैं उर्दू पोर्शन की तरफ। ये हमारे पास उर्दू पोर्शन है। दोस्तों, जल्दी मत करें, मैं भी आहिस्ता आहिस्ता पेपर को हल करूंगा, आप भी कोशिश करें मेरे साथ रहें, क्योंकि जल्दी में जो भी काम होता है वो अक्सर गलत होता है। ये भी याद रखें, पेपर भी जल्दी में हल न करें। जितनी भी जल्दी से आप पेपर हल करोगे आपसे लाजिमी गलती होगी। सुकून से 2 दफा 3 दफा क्वेश्चन को पढ़ना है और उसके आंसर को अपने जहन में लाते 100% कंफर्म करना है कि दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये पूरा पैराग्राफ दिया गया है, यहां से ये वाला एक पैराग्राफ दिया गया और इसमें सिर्फ 2 क्वेश्चंस हैं।
تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے دوسرا کوشچن گرامر کے لحاظ سے ہے. تو آپ کو گرامر کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. اردو پورشن کے لیے گرامر تیار کرنا ضروری ہے. اس پہ کوشچن نمبر 1 لکھا. اس پیراگراف پہ کوشچن نمبر 1 ہے کہ زیر نظر عبادت ادب کے صنف ہے جسے کہتے ہیں، یعنی کہ خاکہ، سوانح عمری، شخصیت نگاری، ابیتی. اب ان چیزوں میں آپ نے زیادہ نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. تھوڑا سا آپ کو اس کے بارے میں بتاتا چلوں. خاکہ کس کو کہتے ہیں، سوانح عمری کس کو کہتے ہیں. یہ پیراگراف جو دیا گیا ہے یہ چودھری برادران کی والدہ کے صاحبہ کے بارے میں ہے. تو اس کو میں تو ریڈ کروں گا تو بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہو گیا اتنا، لہٰذا اس کو آپ کے پاس، میں امید ہے تمام دوستوں کے پاس یہ پیپر موجود ہوں گے. جن کے پاس نہیں تو مجھے واٹس ایپ کر دیں، میں ان کو سینڈ کر دوں گا. اس کو خود ریڈ کریں. یہاں پر آپ کو میں بتاتا ہوں کہ خاکہ کس کو کہتے ہیں، سوانح عمری کس کو کہتے ہیں، شخصیت نگاری، ابیتی. تو چلیے تھوڑا سا آپ کو نکال لیتا ہوں. یہ دیکھیں دوستوں، یہ خاکہ کے بارے میں کہ خاکہ کس کو کہتے ہیں. یہ خاکہ کے صنفی خصوصیات، اس کو بھی آپ نے خود پڑھنا ہے، میں نہیں ریڈ کروں گا کیونکہ بہت سارا ٹائم ویسٹ ہوگا. لیکن خاکہ غیر افسانوی نثری صنف ہے. غیر افسانوی نثری، افسانہ جو ہوتا ہے نا وہ فرضی باتوں پر ہوتا ہے، اس میں فرضی باتیں نہیں ہوگی. یہاں پر سب کچھ حقیقت پر مبنی ہوگی. خاکہ کو یہ مرقہ بھی کہتے ہیں، یہ بھی یاد رکھے، اور قلبی تصویر بھی کہتے ہیں. دوسری بات جو یاد رکھنی ہے، خاکہ شخصیت کے بارے میں ہوتی ہے، اور اسی طرح سوانح عمری جو ہے نا وہ شخص کے بارے میں، شخص اور شخصیت کے بارے میں ہوتی ہے یہ چیزیں. تو دیکھیں یہاں پر جو بات یاد رکھنے کی ہے کہ خاکہ کی جو ابتدائی دور ہوا تھا وہ محمد حسین آزاد، یہ دیکھیں اس کو یاد رکھنا ہے. خاکہ نگاری کی ابتدا، اور اس نے آب حیات ایک کتاب لکھی تھی، تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اب دیکھیں سوانح عمری کس کو کہتے ہیں. خاکہ میں کسی شخص کی اچھائیاں برائیاں ان کی شخصیت کے بارے میں لکھنی ہے، بس اتنی بات ہے، ٹھیک ہے. اور سوانح نگاری جو ہے نا کسی شخص کے پیدائش سے لے کر موت تک ان کے تمام کارنامے لکھے جاتے ہیں، تو اس کو سوانح عمری کہتے ہیں. اور سوانح عمری جو ہے نا سوانح نگاری، یہ سب سے پہلے مولانا الطاف حسین حالی وہ اس کے بانی ہے. یہ چیز یاد رکھنے کی ہے، مولانا حسین حالی جو ہے مولانا الطاف حسین حالی وہ اولین سوانح نگار تصور کیے جاتے ہیں. دیکھیں اس میں کہاں لکھا ہے، اور اس نے 3 سوانح نگاریاں لکھے. دیکھیں یہ مولانا الطاف حسین حالی، اردو کا اولین اور بہترین سوانح نگار کا درجہ حاصل ہے ان کو. انہوں نے سوانح لکھے ہیں شیخ سعدی، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد شیخ سعدی پر جو لکھے اس کا نام لکھا ہے حیات سعدی. یہ یاد رکھنے ہیں، کبھی کبھار کوشچن آتے ہیں کہ حیات سعدی کس کی سوانح عمری کس کی لکھی ہوئی ہے. تو اور اس کے بعد یادگار غالب جو تھا دوستو یہ الطاف حسین کے استاذ تھے، تو اس کے بارے میں بھی یہ لکھے. اور آخر میں حیات جاوید، یہ لفظ تو حیات جاوید جو ہے نا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. حیات جاوید کس کی لکھی ہوئی سوانح عمری ہے، مولانا الطاف حسین حالی کی ہے. اور کبھی کوشچن آ جاتا ہے کہ حیات جاوید کے بارے میں کیا جو سوانح نگاری ہے، سوانح حیات ہے، یہ کس کے متعلق ہے، تو یہ سر سید احمد خان کے ہیں. اس کے بعد آپ بیتی، 3 نمبر پر آپ بیتی. آپ بیتی خود پر جو کچھ گزر جائے اس کو قلم بند کرنا آپ بیتی کہلاتا ہے. یہ دیکھیں یہ آپ بیتی کی مثال ہے، جو کچھ آپ پر گزر جائے اور آپ اسے اپنے الفاظوں میں قلم بند کر لیں، دیٹ از کا آپ بیتی. اس کو بھی آپ ریڈ کریں. اب تھوڑا سا آپ کو خاکہ اور اس میں بارے میں بتاتا چلوں کہ ان میں فرق کیا ہے. خاکہ اور سوانح عمری یہ دونوں تقریباً بہت قریب ہے ایک دوسرے کے، لیکن خاکے کے موضوع شخصیت. دیکھیں اس کو، خاکے کا موضوع کیا ہوتا ہے، شخصیت، اور سوانح کا موضوع جو ہوتا ہے وہ شخص ہوتا ہے.
کسی شخصیت کے بارے میں لکھنا اور کسی شخص کے بارے میں. اب شخصیت اور شخصیت کس چیز کی، کسی کی اندرونی خصوصیات وغیرہ وغیرہ. سوانے میں کس شخص، دیکھیں نیچے ڈیٹیل دیا گیا ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے. سوانے میں کسی شخص کی وہ سن ولادت سے لے کے وفات تک حالات زندگی لکھی جاتی ہے، تو یہ تو سوانے. مگر خاکی میں اس کی زندگی کی صرف ان قوائب کو لیا جاتا ہے جس سے ان کی شخصیت کے اہم خد و خال نمایاں ہوں. یہ بات یاد رکھنی ہے. اب جو پیراگراف دیا گیا ہے دوستو، یہ پیراگراف یہ میرے خیال کے مطابق کیا ہے، خاکہ ہے. لیکن اب اس کا مکمل فیصلہ اس وقت تک ہو سکتا ہے جب تک اس بک کو نہ پڑھا جائے کہ جہاں سے یہ پیراگراف لیا گیا ہے. بہرحال یہاں پر میرے خیال کے مطابق آپشن اے کریکٹ ہے. ٹھیک ہے دوستو. اب کوسچن نمبر 2 کو نیکسٹ ویڈیو پر چھوڑتے ہیں کہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، تو اس کو نیکسٹ ویڈیو میں ایکسپلین کروں گا. دوستو ونس اگین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا انتہائی اہم ہے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.